अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर असगर ख़ान पे आप तमाम दोस्तों को मोस्ट वेलकम कहता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एसोफेजाइटिस। एसोफेगस जो ग़िज़ा की नाली है, इस पे जब सोजिश आ जाएगी तो हम इसको एसोफेजाइटिस कहते हैं। यही आज का हमारा टॉपिक है। आज हम इसको डिस्कस करते हैं। मुँह से जो नाली ग़िज़ा को लेकर मैदे के अंदर जाके खुलती है, इस नाली को हम एसोफेगस कहते हैं। जो कुछ भी हम खाते हैं वो मुंह के बाद इस नाली से गुज़र कर मैदे में जाता है, यानी स्टोमक में जाता है। तो इस नाली के अंदर जब सोजिश आएगी और उसको हम एसोफेजाइटिस कहते हैं। जहाँ से ये नाली शुरू होती है वहाँ पे एक वाल्व लगा होता है जिसको हम अपर एसोफेजल स्फिंक्टर कहते हैं। और इसके बाद ये नाली जब स्टोमक में जाके खुलती है तो वहाँ पे भी एक वाल्व लगा होता है जिसको हम लोअर एसोफेजल स्फिंक्टर कहते हैं। यानी कि नाली के शुरू वाला जो ऊपर वाला वाल्व है उसको हम अपर एसोफेजल स्फिंक्टर और जो नीचे वाला वाल्व है उसको हम लोअर एसोफेजल स्फिंक्टर कहते हैं। जो लोअर एसोफेजल स्फिंक्टर है, इसका काम ये है कि ये जो एसोफेगस से ग़िज़ा है वो मैदे के अंदर, स्टोमक के अंदर जाने देता है, लेकिन मैदे से जो ग़िज़ा है वो वापस एसोफेगस में आने से रोकता है। लेकिन जब हम बहुत ज़्यादा मिक़दार में खाना खा लेते हैं, फ्राई किए हुए खाने, तेज़ मिर्च मसाले वाले खाने, इसके अलावा चर्बीले खाने, तले हुए खाने, ये ज़्यादा मिक़दार में खाते हैं, पेट भर कर खा लेते हैं और ऊपर से फिर कोल्ड ड्रिंक बोतलें वग़ैरह पीते हैं। इसके बाद मिठाइयाँ खाते हैं जो आजकल हमारे शादियों में रिवाज है। तो ये जो जब हम करते हैं तो मैदा भर जाता है और इस लोअर एसोफेजल स्फिंक्टर पर दबाव पड़ता है, जिससे अगर ये अमल बार बार हो तो फिर ये जो वाल है ये लूज़ हो जाता है और जो ग़िज़ा हमारी स्टोमक के अंदर, मैदे के अंदर भरी पड़ी होती है, उसमें फ्राई किए हुए खाने, ऑयल, पानी, कोल्ड ड्रिंक, मिर्च मसाले और ख़ुद मैदे का जो तेज़ाब है, गैस्ट्रिक जूस है, वो भी शामिल हो जाता है। तो जब ये वापस इस वाल लूज़ होने की वजह से वापस एसोफेगस के अंदर आएगा, तो अगर ये अमल फिर बार बार होगा तो एसोफेगस के अंदर सोजिश पैदा हो जाएगी और बाज़ औक़ात इसके अंदर अल्सर भी पैदा हो जाता है, यानी ज़ख़म बन जाता है। मैदे से ग़िज़ा जब वापस आएगी एसोफेगस के अंदर तो इस अमल को हम रिफ्लेक्स कहते हैं। यानी मैदे से ग़िज़ा का वापस एसोफेगस के अंदर दाखिल होना, इसको हम रिफ्लेक्स कहते हैं। और रिफ्लेक्स जब बार बार होगा तो एसोफेगस मुतासिर होगी और इसके अंदर सोजिश आएगी। जब ये इसके अंदर सोजिश आएगी तो ये जो नली है, ग़िज़ा की नली, जिसे हम फूड कैनाल कहते हैं, इसका अंदरूनी साइज़ जो है वो तंग हो जाएगा और सीने के अंदर दर्द शुरू हो जाए। ये ग़िज़ा की नाली क्योंकि यहाँ से गले से शुरू होकर अपना सीने से गुज़रकर मैदे और स्टोमक के अंदर दाखिल होती है, तो इसलिए जब इसके अंदर सोजिश होगी तो इसका दर्द यही सीने के अंदर दर्द आएगा। और जब इस सोजिश शुदा नाली के अंदर से रिफ्लेक्स होगा और उस रिफ्लेक्स के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ाबियत होगी, जलन होगी, मिर्च मसाला होगा, ऑयल होगा, तो ग़िज़ा की नाली के अंदर पहले से सोजिश है और वहाँ पे जलन शुरू हो जाएगी। इसको हम हार्ट बर्निंग भी कहते हैं, सीने की जलन। एसोफेगस का एक और मसला जिसको हम डिस्फेजिया कहते हैं। डिस्फेजिया में ना सिर्फ निगलने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है बल्कि नामुमकिन होता है। एसोफेगस के अंदर एक जो और प्रॉब्लम क्रिएट होता है उसको हम एक्यूट सीवियर एसोफेजल कहते हैं। इसमें ग़िज़ा की नाली से जो है वो ब्लीडिंग आती है, जो सोजिश होने के बाद वो बहुत ज़्यादा उसके अंदर इन्फ्लेमेशन होता है तो वहाँ से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। और डायनोफेजिया क्या है? जब ग़िज़ा की नली के अंदर सोजिश आएगी और उसमें दर्द क्रिएट होगा तो मरीज़ को खाने पीने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होगी और वो निगलने के वक्त उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है। और ये दर्द ना सिर्फ निगलने के वक्त होता है बल्कि ये दर्द मुसलसल ही होता रहता है
اور اس کا احساس ایسے ہوتا ہے جیسے گلے کے اندر کوئی چھرا گھونپا جا رہا ہے۔ جو ایسوفیجل ٹریزیا ہے یہ اصل میں جو پیدائشی طور پر ایک نقص ہے ایسوفیگس کا، نومولود بچوں میں یہ اس کی نشو و نما نہیں ہوتی اور یہ انکمپلیٹ ہوتی ہے۔ جب مریض کے اندر ریفلیکس ہو رہا ہے، ابھی سینے کی جلن شروع نہیں ہوئی، سینے کے اندر درد شروع نہیں ہوا، صرف وہ مریض آ کے آپ کو بتاتا ہے کہ جو ہم کھاتے پیتے ہیں وہ کچھ دیر کے بعد یا رات کو سونے کے بعد جو ہے وہ واپس منہ کی طرف آتا ہے، تو اس وقت جو اس کی ہم میڈیسن استعمال کریں گے، اس کا علاج کریں گے، تو اس میں ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، پہلے نکس ومی کا دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پلساٹیلا دیں۔ یہ دونوں 1 ml میں دیں گے، ایک ایک خوراک دے دیں۔ اس کے بعد جو ہم اس کو دیں گے وہ ہے ایرس ورسیکولر اور بسمتھ ہے۔ اس کے علاوہ ایپیکاک ہے، کیڈیم سلف ہے اور روبینیا ہے۔ بس یہ 4 میڈیسن ہیں، ان کو آپ 30-30 میں صبح دوپہر شام دیں اور ہر دوائی کو الگ پانی کے اندر اس کے 5 قطرے ڈال کے پی لیں اور درمیان میں 1 منٹ کا وقفہ دیں۔ یعنی پہلے اگر آپ ایرس ورسیکولر لے رہے ہیں تو اس کے 5 قطرے لے لیں، 1 منٹ کے بعد پھر کیڈیم سلف لے لیں اور 1 منٹ کے بعد ایپیکاک لے لیں اور 1 منٹ کے بعد جو ہے وہ روبینیا لے لیں۔ اس ترتیب سے ہر میڈیسن کو الگ پانی میں ڈالنا ہے اور اس کو استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ ریفلیکس ختم کر لیں گے تو ایسوفیگس کے اندر سوزش نہیں ہوگی، یہ ایسوفیجائٹس نہیں ہوگا آپ کو، تو پھر سینے میں نہ جلن ہوگی اور نہ ہی وہاں پہ کوئی درد ہوگا۔ لیکن جب آپ اس ریفلیکس کو نہیں روکتے اور بار بار یہ عمل ہوتا رہتا ہے تو پھر کیا ہوگا کہ اس ایسوفیگس کے اندر سوزش شروع ہوگی، اور جب یہ سوزش زدہ نالی کے اندر پھر کھٹا پن، تیزابی مواد معدے سے اوپر کی طرف آئے گا تو وہاں پہ آ کر نہ صرف جلن پیدا کرے گا بلکہ درد بھی شروع ہو جائے گا۔ تو اس طرح سینے کی جلن اور سینے کا درد شروع ہو جاتا ہے۔ ایسوفیگس کے اندر اگر کوئی بیکٹیریا، فنگل، وائرس وغیرہ کا حملہ ہو جائے تو پھر بھی جہاں پہ یہ وائرس یا بیکٹیریا حملہ کرتے ہیں وہاں پہ بھی انفلیمیشن آتی ہے، وہاں پہ بھی سوزش ہوتی ہے اور وہاں پہ بھی درد شروع ہو جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جب پھر ریفلیکس ہوگا تو پہلے انفیکشن وہاں پہ موجود ہے اور وہاں پہ تیزابی پانی، کھٹا پانی، تیزاب والا پانی، تیزابیت بھرا، مرچ مسالے سے پر وہ پانی جب پھر ایسوفیگس کے اندر آئے گا تو وہاں پہ جلن شروع ہو جائے گی اور پھر جلن کے بعد جو ہے درد شروع ہو جائے گا۔ سینے کے اندر درد کی ایک نقطہ جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ چھاتی کے اندر درد ہارٹ پرابلم کی وجہ سے ہارٹ پین بھی ہوتا ہے، لیکن ہارٹ پین کا اور ایسوفیجائٹس کے پین کا جو فرق ہے، ایسوفیجائٹس کے درد کے اندر جو ہے ریفلیکس موجود ہے اور ہارٹ پین میں یہ ریفلیکس نہیں ہوگا، اس کا ایسے ہی پین ہوگا۔ فیجائٹس میں اگر کوئی وائرس، بیکٹیریا یا کوئی انوالو ہے تو پہلے آپ جو ہے وہ نکس ومی کا 1 ml دے دیں، اس کے بعد بیسیلینم 1 ml دے دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پلساٹیلا 1 ml دے دیں۔ یہ اس کی بیس ہے۔ اور اس کے اندر جو سوزش آئی ہوئی ہے تو سوزش کو ختم کرنے کے لیے ہم دیں گے بیلاڈونا اور اس کے بعد جو دیں گے وہ ہے ایپس۔ ان کو 200 میں صبح دوپہر شام دیں چند دن کے لیے تو یہ سوزش ختم ہو جائے گی۔ اس طرح جو ان کے اندر بیکٹیریا کا حملہ ہوتا ہے تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم بیسیلینم کا استعمال کرتے ہیں۔ آپ اس کی 1 ml کی پہلے ایک ڈوز دیں گے، پھر 2-3 دن کے بعد دوبارہ بیسیلینم 1 ml دے دیں اور درمیان میں جو ہے بیلاڈونا اور ایپس دیں۔ اس کی سوزش ہے وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اگر ریفلیکس سے ہے تو پھر وہ ریفلیکس کی میں نے میڈیسن آپ کو بتائی ہیں وہ استعمال کریں، ریفلیکس کو ختم کریں۔ اگر ایسوفیجائٹس فوڈ الرجی کی وجہ سے ہوتی ہے تو پھر ہم اس میں آرٹیکا یورنس کو استعمال کرتے ہیں، اور چھوٹے بچوں میں جو ریفلیکس ہوتا ہے، دودھ بار بار واپس آتا ہے، تو اس میں ہم ایتھوزا استعمال کریں گے۔ تو جلن کے لیے جو ہے سب سے پہلے آپ جو ہے ایک خوراک دیں نکس ومیکا کی اور پھر دوسری جو خوراک ہے وہ دیں گے انتھراسینم کی، یہ دونوں 1 ml میں دے دیں۔ اس کے بعد آرسینک ایلبم، آرجنٹرم نائٹریکم اور نیٹرم فاس، یہ 3 میڈیسن ہیں۔
ان کو آپ صبح دوپہر شام دیں، انشاءاللہ سینے کی جو جلن ہے، جو کھانے کے بعد جلن ہوتی ہے، وہ انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ ایپس اور بیلاڈونا 200 میں صبح دوپہر شام دیں، انشاءاللہ جو یہ نگلنے کا عمل میں دشواری ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ سانس لینے سے ہی چھاتی کے اندر درد محسوس ہو رہا ہے تو اس کے لیے پھر ہم لیں گے برائیونیا اور کالی کارب، لیکن ان دونوں کو اکٹھی ہم نہیں لے سکتے، ان کے درمیان کم سے کم 15 منٹ کا جو ہے وہ وقفہ لازمی ہے۔ پہلے آپ برائیونیا لے لیں 200 میں، اور 15 منٹ کے بعد جو ہے وہ کالی کارب لیں۔ اسی طرح پھر دوپہر کو اور شام کو لیں، 3 دفعہ ایک دن میں لیں، انشاءاللہ چند دن میں ہی یہ چھاتی کا جو درد ہے یہ آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اگر ایسوفیگس کی نالی کے اندر سکڑاؤ آ رہا ہے تو پھر ہم ایک خوراک دیں گے ناکسمومیکا 1 mg کی، اور ایک دیں گے بیسیلینم 1 mg کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ میڈیسن استعمال کریں گے پلمبم میٹ۔ اس کو 200 میں یا 30 میں صبح دوپہر شام 1-2 ہفتے لیں تو اس سے جو اس کے اندر سکڑاؤ آ رہا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تھینک یو، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔